السلام علیکم، یہ میں موجود ہوں اس ٹائم مسجد قاسم علی خان مفتی پوپلزئی صاحب کی، پشاور کی مشہور مفتی صاحب، جمعے والے دن آتے ہیں، آج تو ملاقات نہیں ہو سکتی، یہ قاری صاحب ہیں سامنے۔ یہ جی ہم عمر گل کے چپلی کباب کھانے جائیں گے، یہ بھی ایک کباب والا ہے، یہ دیکھ پاور میں۔ جی جی السلام علیکم، کیا حال ہے؟ اچھا یہ بھائی آئے ہیں دور سے، کافی نا بڑی تعریف سن کے آئے ہیں، کہتے ہیں جی عمر کے کباب کھانے۔ یہ مسجد میں کی تزئین و آرائش کا کام جاری ہے، یہ درمیانی وضو کے لیے صحن ہوا کرتا تھا، اس کو دوبارہ ٹھیک کیا جا رہا ہے۔ ساتھ ساتھ دیکھیں کمرشل بلڈنگز بھی ڈیولپمنٹ ہے سائٹ کے علاقوں میں۔ یہ دیکھیں گے اس لائبریری میں بہت اچھی اسلامک بکس ہیں، اسلامک شریعت کے اوپر اور انسائیکلوپیڈیا آف اسلامک اکانومی، یہ اس کی بکس ہیں انگلش میں۔ تاریخ تبری مشہور ہے، تاریخ ابن خلدون یہ بہت مشہور ہیں، تاریخ ابن کثیر، اسی طرح یہ دیکھیں فتح عالمگیر، یہ بھی ریفرنسز کے لیے یوز ہوتی ہیں، ریفرنس بکس ہیں۔ یہ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے اوپر انگلش میں بکس ہیں۔ ایک ایپ ہے میں نے انسٹال کی ہوئی ہے، اپلیکیشن بھی ہے اور وہ بھی ہے، پہ ان کو شارٹ کر کے نا آپ کو 6-7 اس میں بتا دیتے ہیں کہ کیا ہے بک کے اندر، کنسائز کر کے ہوں آپ کو، دیٹس گریٹ ایپ۔ اس ایپ کے بارے میں ہم بتائیں گے، جو ڈفرینٹ بکس کا جو خلاصہ ہے وہ آپ کو بتا دیتے ہیں، تو آپ کو کرکس پتہ چل جاتا ہے ان بکس کا۔ یہ وومن ان اسلام ہے، اس ایپ کا نام ہے بلنکسٹ ڈیلی، تو وہ ایپ آئی ول ٹرائی۔ یہ بکس ہیں اسلامک آرٹس کے اوپر، سیرامکس فرام اسلامک لینڈز،